बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2-3 दिन से ये खबर चल रही है कि इमरान खान मुज़ाकरात पर आमादा हो गए हैं। मुस्लिम लीग नून की पीपल्स पार्टी की तरफ से बार बार कहा जा रहा था कि इमरान खान अगर मौलाना फजलुर रहमान के साथ मुज़ाकरात कर सकते हैं, उनके साथ बैठ सकते हैं, तो फिर हमारे साथ क्यों नहीं बैठ सकते। इमरान खान की तरफ से मौलाना फजलुर रहमान के साथ ना तो मुज़ाकरात किए गए हैं, ना उनके साथ बैठे हैं। बहरहाल पहले की तरह जिस तरह दोनों के माबैन बहुत ज़्यादा दूरियां थी, उस तरह से नहीं हैं। बहरहाल मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की तरफ से ये कहा गया, तो अब ये कहा जाने लगा इमरान खान मुज़ाकरात पर आमादा हो गए हैं। लेकिन इमरान खान क्या मुस्लिम लीग नून के साथ और पीपल्स पार्टी के साथ मुज़ाकरात पर आमादा हुए हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं, हरगिज़ नहीं। इमरान खान को पता है, तहरीक इंसाफ को पता है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी कितने बाइख्तियार हैं और कितने पानी में हैं। मैंडेट इमरान खान का चोरी करके, डाका डाल के इनके पलड़े में डाला गया, तो ये आजकल इक़्तिदार में है। इनके साथ इमरान खान मुज़ाकरात करेंगे, सवाल ही पैदा नहीं होता। इमरान खान मुज़ाकरात करेंगे उन कुव्वतों के साथ जो वाकई इमरान खान के लिए कुछ कर सकती हैं और जिन्होंने इमरान खान को इस सतह पर पहुंचाया है। इनके साथ मुज़ाकरात करने का क्या फ़ायदा। और तहरीक इंसाफ जिस तरह से अपना पॉइंट ऑफ व्यू लेकर चल रही है और जिस तरीके से इमरान खान की तरफ से कहा गया मुज़ाकरात के हवाले से, तो वो मुज़ाकरात करेंगे आज की एस्टेब्लिशमेंट के साथ। तो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी इसी वजह से खाइफ है, इसी वजह से खौफज़दा है। इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट के माबैन अगर मुज़ाकरात होते हैं, तो पहले तो ये कहा जा रहा है कि इमरान खान का मुतालबा ये है कि हमारा मैंडेट हमारे हवाले किया जाए, उसके बाद मुज़ाकरात होंगे। बहरहाल ये मुतालबे की हद तक तो बात हो सकती है, लेकिन ऐसा सरे दस्त मुमकिन नज़र नहीं आता। लेकिन जब मुज़ाकरात हो जाएंगे, एस्टेब्लिशमेंट के साथ बैठेंगे, तो फिर हो सकता है कि इस मामले को भी आगे बढ़ाया जाए। बात हमने की कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी कितनी ज़्यादा खौफज़दा है मुमकिन मुज़ाकरात से। जो इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के माबैन होने हैं, वो मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं, तो फिर आप अंदाज़ा करें कि मुज़ाकरात की कामयाबी के बाद मुस्लिम लीग नून कहाँ पे होगी और पीपल्स पार्टी कहाँ पे होगी। वहाँ पे होगी जिसे कहते हैं कि आने वाली जगह पर, उसी जगह पर ये आ जाएंगे जिस जगह पर इनको होना चाहिए। क्योंकि इमरान खान और मुक़्तदर कुव्वतों के माबैन मुज़ाकरात कामयाब होते हैं, तो फिर इमरान खान को उनका मैंडेट वापस मिल जाएगा। तो फिर ये मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी कहाँ होंगे? शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म ये कहाँ होंगे? पीपल्स पार्टी के पास जो कुछ है, सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब, वो फिर कहाँ पे होंगे? सारा कुछ रिवर्स हो जाएगा अगर मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं। यही इन लोगों को खौफ है। कभी ख्वाजा सादिर फ़ी की तरफ से कहा जाता है कि जब ये PTI वाले ताकत में होते हैं तो फिर गले पड़ते हैं, और जब ये नातवा होते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, तो फिर ये पाँव पड़ जाते हैं। ये पीर पगाड़ा का फ़िक्रा है जो ख्वाजा सादिर फ़ी की तरफ से इस्तेमाल किया गया है, और बेआन ही पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की तरफ से भी यही बात की गई है। फैसल करीम कुंडी और शर्जील मेमन भी ऐसे ही ताने दे रहे हैं। देखना यह है कि एस्टेब्लिशमेंट और तहरीक इंसाफ के माबैन मुज़ाकरात होते हैं, नहीं होते, अगर होते हैं तो कब होते हैं, और उससे फिर नतीजा क्या निकलता है। मुमकिन तौर पर नतीजा यही निकलेगा कि इन लोगों को अपने घरों को जाना पड़ेगा। तो बाकी इलेक्शन कब होंगे, इलेक्शन की ज़रूरत सरदस्त नहीं है। इमरान खान को, तहरीक इंसाफ को उनका मैंडेट मिल जाए, जो फॉर्म 45 जो असल वाले हैं उनकी सूरत में मौजूद है। मियाँ शहबाज शरीफ की तरफ से अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए इसहाक डार को, जो मियाँ नवाज शरीफ के समधी हैं, उनको डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म बनाया गया है। नोटिफिकेशन जारी हो गया है। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने इसहाक डार को लेकर चीन चले गए, वहाँ से वापस आए तो इसहाक डार साहब मियाँ शहबाज शरीफ के साथ सऊदी अरब चले गए। वहीं पे मियाँ शहबाज शरीफ की तरफ वहीं से सऊदी अरब से ही इनके डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म बनने का नोटिफिकेशन जारी करवा दिया गया। डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म बन के इसहाक डार साहब कितने ज़्यादा ताकतवर हो जाएंगे। तो इसमें यह है कि डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म की क्या कुव्वत होती है। इससे पहले परवेज़ इलाही चौधरी भी ज़रदारी हुकूमत के दौरान, पीपल्स पार्टी की हुकूमत के दौरान डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं। ये एक बराए नामोदा है जो वज़ीर-ए-आज़म के सवाबदीद पर होता है कि जिसको चाहें वो डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म बना दें। तो इसहाक डार के सर पे शहबाज शरीफ साहब की तरफ से हाथ रख दिया गया है। पूरी कोशिश थी मुस्लिम लीग नून की कि वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार साहब बन जाएं, लेकिन वज़ीर ख़ज़ाना वो नहीं बन सके। बल्कि एक सुबकी और भी हो गई इनकी कि इक़्तिसादी राब्ता कमेटी जब बनाई गई तो उसमें से वज़ीर ख़ज़ाना औरंगज़ेब को निकाल दिया गया, जबकि इसहाक डार को उसमें शामिल कर लिया गया। इक़्तिसादी राब्ता कमेटी सारी कमेटियों से ज़्यादा अहम होती है, लेकिन
جیسے ہی وزیر خزانہ اورنگزیب کو اس کمیٹی سے نکالا گیا، فوری طور پر اگلے روز ہی نوٹیفیکیشن واپس لینا پڑا اور وزیر خزانہ کو اس میں شامل کرنا پڑا، جبکہ اسحاق ڈار اس کمیٹی میں اب موجود نہیں ہے۔ اس کو اپنے لیے مسلم لیگ نون کی طرف سے، میاں نواز شریف کی طرف سے اور کسی حد تک شہباز شریف کی طرف سے اپنی سکی سمجھا گیا، تو پھر یہ فیصلہ کیا گیا کہ اسحاق ڈار کو ڈپٹی وزیر اعظم بنا دیا جائے۔ یہ چونکہ وزیر اعظم کا اختیار ہے، انہوں نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، تو ان کی حیثیت کتنی زیادہ ہوگی، جس طرح سے شہباز شریف صاحب کسی بھی شخص کو پکڑ کر، راہ جاتے ہوئے بندے کو پکڑ کر اپنا مشیر بنا لیں، معاون خصوصی بنا لیں، اس کا سینیٹر ہونا یا قومی اسمبلی کا ممبر ہونا ضروری نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اسحاق ڈار صاحب کو اپنے ایسے اختیارات استعمال کرتے ہوئے ڈپٹی وزیر اعظم بنا دیا گیا۔ میاں نواز شریف صاحب خوش ہو گئے کہ ہماری جو سکی ہوئی تھی وہ ختم ہو گئی، تو باقی اسحاق ڈار صاحب ڈپٹی وزیر اعظم بن کے کیا پاکستان کو ترقی کی شاہراہ پر گامزن کر دیں گے؟ اگر وہ اتنے جوگے ہوتے اور ایسا واقع سمجھا جا رہا ہوتا تو پھر وہ پاکستان کے وزیر خزانہ بنتے، وزیر خزانہ نہیں بن سکے۔ اور پھر یہ بھی دیکھ لیجئے کہ اپنی مرضی کا ان قوتوں کی طرف سے وزیر خزانہ بنایا گیا، وزیر داخلہ بنایا گیا، اور اس کے علاوہ ایک اور بھی طاقتور وزیر ہوتا ہے، وہ وزیر دفاع ہوتا ہے۔ خواجہ آصف کو وزیر دفاع بنا دیا گیا۔ کتنا زیادہ طاقتور وزیر دفاع ہوتا ہے کہ وہ اپنے آفس جائیں تو بھی پوچھ کر جاتے ہیں، تو خواجہ آصف کتنے زیادہ طاقتور ہو گئے کہ اپنے آفس جانے کے لیے بھی کسی کی اجازت درکار ہوتی ہے۔ بہرحال بات ہم نے کی کہ دو انتہائی زیادہ اہم وزارتیں، اور تیسری خواجہ آصف صاحب کی، جو اپنے آفس بھی اپنی مرضی سے نہیں جا سکتے۔ اسی طرح سے تحریک انصاف کی حکومت کے دوران پرویز خٹک، وہ بھی ایسے وزیر دفاع تھے۔ فواد چودھری تحریک انصاف میں واپس آ رہے ہیں، ان کی واپسی بالکل طے ہو چکی ہے، عمران خان کے ساتھ ان کی ملاقات ہو چکی ہے۔ یہ ملاقات کب ہوئی، کیسے ہوئی، خود ان کی زبانی ذرا سنتے ہیں۔ ایک خبر آج ٹی وی کی طرف سے دی گئی ہے، اس میں جو کچھ کہا گیا آپ کے سامنے رکھتے ہیں، جس سے واضح ہو جائے گا کہ تحریک انصاف میں فواد چودھری کس طرح سے واپس آ رہے ہیں۔ اس خبر میں کہا گیا ہے، سابق وفاقی وزیر فواد چودھری نے کہا ہے کہ جیل میں ٹرائل کے دوران عمران خان سے ملا تو احساس ہوا وہ اور واپس 2014-15 کے فٹنس لیول پر ہیں، ہماری آدھی کرکٹ ٹیم سے زیادہ فٹ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ روزانہ ایکسرسائز کرتے ہیں، صرف لنچ کرتے ہیں، رات کو دلیا کھاتے ہیں۔ انہوں نے مزید بھی کہا، فواد چودھری صاحب نے مزید بھی کہا کہ ایسا ایمان اور اللہ کی ذات پر توکل کرنے والا شخص نہیں دیکھا کہ اس پر کیا بیتی انہیں سب کا علم ہے۔ فواد چودھری کہتے ہیں کہ مجھے عمران خان سے مل کر نیا حوصلہ ملا ہے۔ جیل کے اندر ان کی ملاقات ہوئی تھی۔ خبر میں مزید بھی کہا گیا کہ خبریں آ رہی تھی کہ فواد چودھری ایک بار پھر عمران خان سے ملاقات کریں گے اور تحریک انصاف کو جوائن کریں گے۔ تو جس طرح سے آپ کے سامنے خبر رکھی کہ فواد چودھری عمران خان سے جیل میں مل چکے ہیں اور تو ان کے مابین اچھی گفتگو ہوئی، جس کا اظہار فواد چودھری کی طرف سے کیا گیا ہے، تو اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ فواد چودھری آج یا کل کسی وقت بھی تحریک انصاف میں آ سکتے ہیں۔ باقی کئی لیڈر بھی تحریک انصاف کو چھوڑ گئے تھے، جس طرح پرویز خٹک تھے، علیم خان تھے، فیاض الحسن چوہان تھے، فردوس عاشق اعوان صاحبہ تھیں۔ یہ ایسے لیڈر تھے جنہوں نے عمران خان کی کردار کشی کے حوالے سے کوئی کسر نہیں چھوڑی، جبکہ فواد چودھری انہوں نے عمران خان کے خلاف ایک لفظ بھی نہیں کہا تھا۔ اس لیے ان کی واپسی کی راہیں اب بھی کسی حد تک کھلی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ چند دنوں میں وہ تحریک انصاف میں شامل ہو جائیں۔ اور باقی جس طرح کے فواد چودھری لیڈر ہیں، جس طرح کی وہ بات کرتے ہیں، جس طرح سے وہ بیان دیتے ہیں اور بیانیہ بناتے ہیں، تحریک انصاف کے لیے یہ سود مند اور مفید ثابت ہو سکتے ہیں۔ آخری بات کر لیتے ہیں خصوصی نشستوں کے حوالے سے۔ قاضی فیصل صاحب کی عدالت میں پورا 1 مہینہ ہو گیا کہ یہ مقدمہ گیا ہے، لیکن قاضی فیصل صاحب کی طرف سے ابھی تک یہ مقدمہ نہیں لگایا گیا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 11 جنوری 2024 کو پشاور ہائی کورٹ کی طرف سے بلے کا نشان عمران خان کو ان کی پارٹی کو واپس مل گیا تھا، تو یہ معاملہ 11 جنوری کو سپریم کورٹ میں گیا۔ 13 جنوری کو تحریک انصاف کے خلاف فیصلہ قاضی فیصل صاحب کی طرف سے کر دیا گیا تھا، اور خصوصی نشستوں کے حوالے سے معاملہ قاضی فیصل صاحب کی عدالت میں 1 اپریل کو گیا۔ آج 29 اپریل ہونے والی ہے، 1 مہینہ پورا ہو گیا۔ قاضی فیصل صاحب کی طرف سے یہ کیس ابھی تک نہیں لگایا گیا۔ کیوں نہیں لگایا گیا؟ آج کی حکومت کو اکثریت حاصل ہو گئی ہے، 2/3 اکثریت حاصل ہو گئی۔ اگر یہ خصوصی نشستیں تحریک انصاف کو واپس مل جاتی ہیں تو پھر
یہ ساری کی ساری اکثریت 2/3 اکثریت ختم ہو جائے گی. اس سے کیا ہوگا کہ قاضی فیصل صاحب کو جس طرح سے لارا لگایا گیا ہے، جس طرح سے ان کو باور کرایا گیا ہے کہ جناب آپ کو بھی 3 سال کی ایکسٹینشن دے دی جائے گی، تو قاضی فیصل صاحب کیا افورڈ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے 3 سال کی ایکسٹینشن لینی ہے اور وہ خصوصی نشستیں تحریک انصاف کے حوالے کر دیں؟ تو قاضی فیصل صاحب کے لیے بھی جتنا جلدی یہ فیصلہ ہو جائے اتنا ہی بہتر ہے کہ ان کو 2/3 اکثریت کے ذریعے ایکسٹینشن مل جائے گی. قاضی فیصل صاحب نہ جانے کیوں اس فیصلے کو ڈیلے کریں. ویسے میں کئی ویلاگز میں کہہ چکا ہوں کہ قاضی فیصل صاحب شاید 3 سال کی ایکسٹینشن نہ لیں، لیکن جس طرح سے انہوں نے خاموشی اختیار کر رکھی ہے اس سے دال میں کچھ کالا کالا نظر آتا ہے. اس کے ساتھ اجازت دیجیے اور انتظار کیجیے پاکستان کی سیاست میں کیا ہوتا ہے. قاضی فیصل صاحب کب خصوصی نشستوں کے حوالے سے فیصلہ کرتے ہیں، مذاکرات تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے مابین کب ہوتے ہیں، اور فواد چودھری کب تحریک انصاف کا حصہ بنتے ہیں، اور اسحاق ڈار صاحب ڈپٹی وزیر اعظم بن کر پاکستان کے لیے کیا خدمات انجام دیتے ہیں. اللہ حافظ.